के शोबे में बेहतरी लाना वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ साहब की दरीना ख्वाहिश है। वो जब पहले वजीर आला थे तब भी उन्होंने कोशिशें की लेकिन कामयाब ना हो सके अनफॉर्चुनेटली। अब की बार वो ये मार का सरअंजाम देना चाहते हैं। तरीका कुछ यूँ रखा गया है नाज़रीन के इब्तदाई तौर पर 26 तालीमी इदारों में बोर्ड ऑफ गवर्नर्स बनाए जाएंगे जो अपने अपने इदारे के मामलात चलाने में खुद मुख्तार होंगे। मोतरजीन असातिज़ा और तुलबा हैं। असातिज़ा को अपनी मुलाजमतें खतरे में नजर आ रही हैं जबकि तलबा को अपनी तालीम, क्योंकि ख्याल ये किया जा रहा है कि इस इक़दाम से तालीम महंगी हो जाएगी। इस पॉलिसी के खिलाफ एहतजाज जारी है। तलबा पंजाब असेंबली में इसलिए एहतजाजन चढ़ दौड़े कि उनके असातिज़ा पर तशद्दुद किया गया था। जवाब में पुलिस ने इन पर लाठीचार्ज किया और अब इस लाठीचार्ज के खिलाफ पंजाब भर में एहतजाज का सिलसिला जारी है। हालात यहाँ तक पहुँच गए हैं कि फैसलाबाद में आमने सामने गोलियां चल चुकी हैं। फैसलाबाद में इस वक्त हमारे साथ कुछ तालिब इल्म मौजूद हैं, इनमें से कुछ इस एहतजाज के खिलाफ और कुछ हक में हैं। आइए इन सबसे बात करते हैं। आपका तारुफ करवाए देती हूँ। आज हमारे साथ लाहौर से मौजूद हैं फरोख हबीब, ISF के जनरल सेक्रेटरी हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं अभी फैसलाबाद से हमारे रिपोर्टर्स तमाम तर तलबा के साथ मनान अशरफ साहब। बहुत बहुत शुक्रिया मनान अशरफ साहब, आपकी जाने पहले आऊंगी। बताइएगा कि फैसलाबाद में आपके साथ जो सारे के सारे स्टूडेंट्स मौजूद हैं वो क्या कह रहे हैं और आज पूरा दिन जो उन्हें एहतजाज किया निकला क्या? कल भी एहतजाज अब होगा बिकॉज आज तो कुछ भी रिजल्ट नहीं आ सका जो मीटिंग्स हो रही थी। जी, आज जब इन्होंने सुबह एहतजाज किया था उसका मेन मकसद कुछ यूँ थे। उनका ये कहना था कि जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स है वो ख़त्म कर दिया जाए क्योंकि इनकी खुद मुख्तारी जो है उन पे कुछ इन्हें तहफ़्फ़ुज़ात हासिल है। उनका ये भी कहना है कि इस कदर इन लोगों को इख्तियारात से नवाज दिया गया है कि जिसके बाइस से इन लोगों के आने के बाद किसी भी तालीमी इदारे का चलना अब नामुमकिन हो जाएगा क्योंकि ये वो लोग हैं कि जो सारे सनतकार हैं, ताजर हैं और इनका कारोबार तालीमी सिस्टम से किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। पॉलिसी बनाने का इन्हें नहीं इल्म होगा, इन्हें ये भी पता नहीं होगा कि किस तरह काम किया जा सकता है। आज इनमें से किसी से बात कराएं और पूछें कि आज जो राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है और मिनिस्टर फॉर एजुकेशन ने भी कहा है कि फीसें नहीं बढ़ेंगी, तो क्या इनको एतबार है इन बयानात पर? जी, मैं अभी आपके इनके जो प्रोफेसर एसोसिएशन इनके ओहदेदार मेरे साथ मौजूद है, हम इनसे बात करवाता हूँ कि आप ये बताइएगा कि आज जो राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि नई फीसें नहीं बढ़ेंगी, इस पे आप क्या कहते हैं? देखें, ये इससे पहले भी जितने कॉलेजेस की निजकारी हुई है जिनको प्राइवेटाइज किया गया, आपके सामने उसकी एग्जांपल सामने है। उनमें से ये मुझे कोई एक कॉलेज का नाम बता दें जिसमें फीसें नहीं बढ़ी हैं। कोई मुझे एक एग्जांपल दे के एक कोड करके किसी एक कॉलेज का नाम बता दें जिसमें फीसें नहीं बढ़ी हैं। देखें, ये गवर्नमेंट के जो कॉलेजेस हैं ये पाकिस्तान या स्पेशली जो पंजाब में ये वाहिद कॉलेजेस हैं जो सिर्फ मीडियोकर या लोअर मिडिल क्लास के बच्चे पढ़ते हैं, क्योंकि यहाँ पे आमतौर पर BA की फर्स्ट ईयर की सेकंड ईयर की जो फीस होती है वो 1500 से लेकर एक साल की 2000 फीस होती है। जबकि जब आप उसका कंपैरिजन प्राइवेट कॉलेज से करते हैं तो उनकी फीस इससे 10 गुना ज्यादा। इसलिए हम ये कह रहे थे कि जब आप ये बोर्ड ऑफ गवर्नर्स बनाएंगे ये पॉसिबल ही नहीं है कि उसमें बच्चों की फीसें ना बढ़े, और अगर ये बच्चे फिर नहीं पढ़ सकेंगे जो 80% से जिनकी तादाद ज्यादा है तो फिर ये बच्चे कहाँ पे जाएंगे। इसलिए ये पहले भी जब ये कॉलेजेस की निजकारी की गई थी उस वक्त भी ये इन्होंने यही कहा था, जितनी इनसे पहले भी गवर्नमेंट थी नहीं होगा। अब भी एग्जैक्टली इस तरह हुआ, बल्कि आज तो इन्होंने हद कर दी कि आज जब तलबा जो थे वो इसके खिलाफ बड़ा आपके ये भी कहा जा रहा है कि ये बच्चों को से इस्तेमाल किया जा रहा है, गलत इंफॉर्मेशन दी जा रही है। देखिए, हम 7 माह से जो है हम लाहौर असेंबली हाल के सामने प्रोफेसर जाते रहे हैं, उसमें उस वक्त तक आप हमसे किसी ने पूछा तक भी नहीं है कि आप इस कौम के जो साजा हैं वो सड़कों पे धक्के क्यों खा रहे हैं। उस दिन भी जब असेंबली हाल के हम सामने गए तो हम तो सिर्फ उनको बताना चाह रहे थे असेंबली से कि हमारे ये मुतालबात हैं, और पुलिस ने जिस तरह हम पे लाठीचार्ज किया, जिस तरह हमारे दोस्तों को प्रोफेसरों को गिरफ्तार किया गया, हमें रात 2 बजे तक ये पता ही नहीं था। कभी हम रेस कोर्स थाने में जाते थे, कभी हम सिविल लाइन थाने में जाते थे, उसके बाद हमें बताया जाता जी वो किला गुजर सिंह में जाते थे। स्टूडेंट को जमा आपके पीछे जो स्टूडेंट्स खड़े उनसे भी बात कीजिए, उनको सामने लाइए, मगर इतनी देर तक मैं फरोख हबीब साहब आपकी जाने आऊंगी। फरोख, आप खुद स्टूडेंट हैं, मुझे बात बताएं कि क्या ये जेब देता है साथ-साथ कि बच्चों को, तलबा को आप इकट्ठे करें और आइन साज असेंबली पर हमला करा दें और फिर हाथापाई हो पुलिस के साथ? देखें जी, जो कुछ उस दिन पंजाब असेंबली के बाहर हुआ उसकी तो हम भरपूर तौर पर मजम्मत करते हैं, चाहे वो स्टूडेंट्स और उस्तादा की तरफ से हुआ, चाहे वो इंतजामिया की तरफ से हुआ। देखना ये है कि ये इशू क्या है। इशू आपके सामने बोर्ड ऑफ गवर्नर्स को जो है वो बुनियाद बनाकर जो पेश किया जा रहा है उसकी रियलिटी की तरफ से आनी चाहिए। ये कोई प्राइवेटाइजेशन नहीं है, गवर्नमेंट कह रही है ये प्राइवेटाइजेशन नहीं है, लेकिन हम इस पे देख रहे हैं कि एक्चुअली गवर्नमेंट का यहाँ पर होमवर्क कंप्लीट नहीं था। बोर्ड ऑफ गवर्नर्स लाएं, बखूबी लाएं, लेकिन अपने होमवर्क के साथ लेकर आए। ना कोर्स आउटलाइंस थी गवर्नमेंट के पास, ना गवर्नमेंट के पास निसाब है, ना गवर्नमेंट के पास फैकल्टी है। अच्छा। बस क्या किया गया, एक ख्वाब को देखा गया और उस ख्वाब को अगले दिन इंप्लीमेंट करने की कोशिश की गई, जिसके वजह से ये जो है फायर बैक कर चुका है।
فاروق مجھے یہ بتائیے کہ بطور ایک اسٹوڈنٹ آپ کو لگتا ہے کہ کہیں ایگزیجریشن یا غلط انفارمیشن بھی ڈسپرس ہو رہی ہے؟ ایگزیجریشن بالکل ہو رہی ہے، اس کا جو امکان ہے آپ بالکل جو ہے اس کو ختم نہیں کر سکتی. کچھ اس کے اندر ایسے عناصر بھی شامل ہیں جن کے اپنے ہڈن مقاصد بھی موجود ہیں، جو اسٹوڈنٹس کو بھی یوز کر رہے ہیں، اساتذہ کو بھی یوز کر رہے ہیں. جیسے کہ وہ آپ کے سامنے ہیں، جو ہے میں نام لینا پسند نہیں کروں گا، لیکن جن کے بارے میں میں کہہ رہا ہوں، جن کے بارے میں کہہ رہا ہوں وہ لوگ سمجھ رہے ہیں، ان کو پتا ہے جن لوگوں کے مفادات ہیں. سمجھائیے نا کس کے مفادات ہیں. میں آپ کو یہاں پر جو بات بتانے لگا ہوں وہی لوگ ہیں جو لوگ پہلے استاذہ پر تشدد بھی کرتے ہیں اور بعد میں اس کو کنڈیم بھی کرتے ہیں. ایسی مثالیں موجود ہیں. دو دفعہ ہڑتالیں بھی کرتے ہیں. جی بالکل، جو ہڑتالیں بھی کرتے ہیں، جو تعلیمی جو ہے اس کو عمل کو جو روکنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. لیکن یہاں پر جو میرے محترم استاذہ بھی یہاں پہ موجود ہیں، میں ان سے کہنا چاہوں گا ان کی جاب اور جنہوں نے عمران خان پر حملہ بھی کیا تھا. بالکل جی، میں انہی کی طرف اشارہ کر رہا ہوں. جو میں آپ کو بتانا چاہوں میرے جو اساتذہ ہیں، میں اسلامی جمعیت طلبہ کی بات کر رہا ہوں، جو ان کا اساتذہ کا گروپ ہے میں اس کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے. لیکن اگر وہ بھی ایشو کے اوپر آ جائیں، جو ہوم ورک اگر کمپلیٹ مل جائے تو بورڈ آف گورنمنٹ میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں ایسے بورڈ آف گورنر کی بات کر رہا ہوں جیسا بورڈ آف گورنر شوکت خانم ہاسپٹل میں ہے. اگر اس کے چیئرمین عمران خان صاحب ہیں تو لیکن ان کا کوئی پارٹی کا بندہ وہاں پر نہیں ہے، ان کے چاہنے والے وہاں پر نہیں ہیں. وہ لوگ شامل ہیں جو اس ملک کے ساتھ ہیں، اس قوم کے ساتھ ہیں. یہی آج کی کامیابی کا راز ہے. ادھر جو ابھی فاروق حبیب نے کہا ہے کہ اگر بورڈ آف گورننس کے اوپر ہوم ورک صحیح ہو جائے، صحیح لوگ لائے جائیں تو اس میں کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. میں ایڈ کروں یہ اگر پرائیویٹائزیشن ہوگی اس کے خلاف ہے. فاروق لیٹس گو سٹیپ بائی سٹیپ. اگری کرتے ہیں جو فیصل آباد کے اسٹوڈنٹس ہیں؟ اشرف جی اگری کرتے ہیں اس بات سے کہ فیصل آباد کے اندر تو اس طرح کی جو پوزیشن ہے، جو ہمیں یہ پتا چلا ہے کہ یہاں کسی کو مس یوز نہیں کیا جا رہا ہے. اور ایک چیز ہو رہا ہے کہ پروفیسر کی جو تحریک ہے، جو پروفیسرز کی جو اور اسٹوڈنٹس نے مشترکہ طور پہ ایک تحریک کا آغاز کیا ہے، اس کے مین مقاصد جو ہیں وہ تو سمپل ایک ورڈ ہے، ایک سبجیکٹ ہے جس کے اوپر یہ سارے لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، جس پہ یہ لاٹیاں کھا رہے ہیں. منان اشرف صاحب اچھا ہوگا کہ آپ میری کسی اسٹوڈنٹ سے بات کرا دیجئے پلیز. جی ہمارے ساتھ ایک اسٹوڈنٹ ہے، میں ان سے بات کراتا جنہوں نے آج صبح لاٹیاں کھائی ہیں. جی سر، اسٹوڈنٹ پورا امن احتجاج کر رہے تھے اور جب پولیس والے آئے تو اسٹوڈنٹس نے ان کو کہا کہ ہم پورا امن احتجاج کر رہے ہیں تو ہم ایسے ویسے نہ گاڑیوں کے شیشے توڑیں گے، ایسے ویسے کچھ نہیں کریں گے. لیکن وہ ایک پولیس والا آیا، اس نے آتے ہی اسٹوڈنٹ کی ایک لاٹھی ماری یہاں پہ بازو پہ، ٹھیک ہے. اس کے بعد وہ جو پولیس والے کھڑے تھے وہ مشتعل ہو گئے، انہوں نے اس کو پولیس والے کو مارا. اس کے بعد 2-3 پولیس والے اور آگے اس کو جانے کے لیے ان پولیس والوں نے پھر اسٹوڈنٹس نے ان کو بھی مارا. کیوں؟ اسٹوڈنٹس کو جب اسٹوڈنٹ نے کہا کہ ہم پورا امن احتجاج کریں گے تو پھر انہوں نے کیوں ایسا کیا. پھر اس کے بعد جب ان کی باری نفری آئی پولیس والوں کی تو اس کے بعد پھر انہوں نے منان اشرف صاحب سے آخری سوال پوچھیں کہ آج ان کو اصل مسئلہ کیا ہے؟ کیا اگر حکومت پاکستان مان جائے گی تو یہ احتجاج ختم کر دیں گے؟ بھی طلبہ کا تو کچھ میں اسٹوڈنٹس کی آگاہی سمجھنا چاہ رہی ہوں آج. جی یہ بتائیے گا کہ اگر حکومت آپ کے مطالبات مان لیتی ہے تو کیا آپ وہ یہ پروٹیسٹ ختم کر دیں گے؟ بالکل ختم کر دیں گے اگر حکومت ہمیں مطالبات مان لے. اور ساتھ یہ بھی کریں کہ جو جیسے پرائیویٹ کالجوں میں اصول ہے شباز شریف کو کہی کہ ہم یہاں پہ گورنمنٹ کالجوں میں بھی ایسے پروفیشنل کالجز بلائے جائیں، کالجوں کو پروفیشنل کیا جائے جیسے یونیورسٹی کو پروفیشنل کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے. اسٹوڈنٹس کو معیار کو اونچا کیا جائے، اسٹوڈنٹ کو پریکٹیکل لائف میں لایا جائے. یہ اگر اسٹوڈنٹس آ رہے ہیں تو اس کے یہ کالج کا حال دیکھنے، کبھی لائٹ نہیں صاف نہیں، کبھی کچھ صاف نہیں، کبھی جیسے پرائیویٹ کالجز بالکل چپس لگی ہے، سب کچھ ہے، ایسے ہی گورنمنٹ کالجوں میں ہونا چاہیے تاکہ اسٹوڈنٹس کو دیکھ کے ان کو بینیفٹ حاصل ہو، ان کا فائدہ ہو. اس لیے ہم احتجاج ختم بھی کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا منان اشرف صاحب. آخری سوال آپ سے فاروق حبیب پوچھوں گی. مجھے بتائیے کہ آپ نے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کے خاتمے کا بھی مطالبہ کیا ہے. آج جو حکومت پنجاب کے افسران کے ساتھ میٹنگ بھی ہوئی ہمارے اساتذہ کی بھی، وہ بھی کسی انجام تک پہنچ نہیں سکی. مہر میں آپ کو اس کی وجہ بتاتا چلتا ہوں. یہ صرف ایک ذاتی انا بنا لی ہے وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب نے. وہ جس کام کو خواب دیکھتے ہیں اس کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں وداؤٹ ان کے پیچھے ہوم ورک کوئی نہیں موجود. میں ان کو بتاتا چلوں ان کا جو وزیر تعلیم موجود ہے جو موصوف، وہ ان کے پاس بسوں کنڈکٹروں کی وزارت بھی موجود ہے، ان کے پاس ایکسائز کی وزارت بھی موجود ہے، پراپر وزیر تعلیم نہیں. اور یہ جو بورڈ آف گورنر کی پالیسی لے کر آئے، انہوں نے اس پالیسی کو اسمبلی کے اندر جو ہے وہ ڈسکس کرنا گوارا نہیں سمجھا. یہ ساری چیزیں جو ہیں اس وجہ سے یہ بورڈ آف گورنر جو ہے یہ ریٹیلیشن آ رہی ہے، ریزسٹنس آ رہی ہے اسٹوڈنٹس کی طرف سے. اور میں یہاں پہ بتانا چاہتا ہوں اسٹوڈنٹس کے پاس بھی لیک آف کمیونیکیشن ہے. اسٹوڈنٹس کو معلوم نہیں ہے کہ اس کے اصل پیچھے محرکات کیا ہیں، یہ بورڈ آف گورنر سے ہوگا کیا. اور جہاں تک بات رہی اساتذہ کی جاب سیکورٹی کی، تو ان کی جاب سیکورٹی کو حکومت کو چاہیے انشور کرے. اور اس کے ساتھ میں بتاتا چلوں کہ پنجاب حکومت کی ہی طرف سے ایک پنجاب ایگزامینیشن کمیشن بنایا گیا
جس پہ شہباز شریف صاحب کا خواب یہ تھا کہ جو ہے ہم دوہرا نصاب تعلیم کو ختم کر دیں گے. اس کے اندر تمام گورنمنٹ کالجز اور گورنمنٹ سکولز اور جو بہت شکریہ پرائیویٹ سکولز کو بیچ میں لے کر آئے. فاروق حبیب صاحب بہت بہت شکریہ. یہ کہنا غلط نہ ہوگا آج اسٹوڈنٹ سے ہی بات کر کے لاہور میں بھی اور فیصل آباد میں بھی کہ یہ جو ہے اتنا سمپل میٹر نہیں ہے, ایز اے ٹول بھی استعمال کیا جا رہا ہے بچوں کو, اور کتنی انفارمیشن ہے نہیں ہے اس کے اوپر غور سے دیکھنا چاہیے کہ کون ڈرائیونگ فیکٹرز ہیں اس کے پیچھے. لگتا ہے کہ ابھی یہ ایشو اتنے آرام سے ریزالو نہیں ہوگا. ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے.